बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शेजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा, दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। ऐमन अल जवाहिरी अमरीकी हमले में हलाक। काबुल के आबादी वाले इलाके में ड्रोन के जरिए कार्रवाई, बाइडन ने किया ऐलान। अल-कायदा लीडर के खिलाफ ऑपरेशन के लिए ड्रोन ने यूएई से उड़ान भरी, पाकिस्तानी आसमान से होता हुआ अफगानिस्तान पहुंचा। तालिबान ने किया हमले को कंफर्म, कहा आलमी उसूलों और दोहा समझौते की खिलाफ वर्जी है। नैन्सी पेलोसी ताइवान दौरे पर अटल, चाइना ने वार्निंग दोहराई, कहा अमेरिका को नतीजे भुगतने पड़ेंगे। यूक्रेन बंदरगाह से अनाज का पहला जहाज तुर्की पहुंच गया। रशिया ने यूक्रेनी फौज की बटालियन को दहशतगर्द करार दिया। अमेरिका ने ईरान के खिलाफ लगाई नई पाबंदियां, तेहरान ने जवाब में सेंट्रीफ्यूजेस में गैस भरनी शुरू कर दी। जेनिन रेफ्यूजी कैंप में इस्राएली फौज का धावा, फलस्तीनी नौजवान जाँ बहक, इस्लामी जिहाद लीडर को गिरफ्तार कर लिया गया। अमरीकी रियासत केंटकी में सैलाब, मरने वालों की तादाद 37 हो गई, सैकड़ों लापता। इंडिया में मंकी पॉक्स केसों की तादाद 8 हो गई। वजीर सेहत ने कहा नई बीमारी नहीं है, परेशानी की जरूरत नहीं। बेकवेल केक हाउस, हम तैयार करते हैं खालिस अपने हाथों से ड्राई फ्रूट्स, प्योर घी और नंबर 1 क्वालिटी के जाफरान, पिस्ता, बादाम, काजू और खोए से तैयार किए गए बेकवेल के स्पेशल दम के रोट। हिंदुस्तान में पहली मर्तबा शुगर फ्री और गुड़ केसर रोट तैयार करने वाले पहले बेकर्स, अपने नाम की तरह क्वालिटी में भी नंबर 1 है। सारे शहर की पसंद बेकवेल केक हाउस, टोरी चौकी, एक्स रोड, हैदराबाद। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। अल-कायदा लीडर ऐमन अल जवाहिरी अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में CIA के एक ड्रोन हमले में हलाक हो गया है। अमरीकी सदर जो बाइडन ने यह दावा किया। बताया गया कि अल जवाहिरी इतवार के दिन हलाक किया गया। ये 2011 में अल-कायदा के बानी ओसामा बिन लादेन की हलाकत के बाद तंजीम को सबसे बड़ा धक्का है। बाइडन ने व्हाइट हाउस के बाहर टेलीविजन के जरिए खुसूसी खिताब में कहा कि इंसाफ हो गया है और ये दहशतगर्द लीडर अब नहीं रहा है। बाइडन ने कहा कि जवाहिरी ने कई हमलों की मंसूबाबंदी की थी, जिनमें अक्टूबर 2000 में अदन में अमरीकी जहाज पर बमबारी और 1998 में कीनिया और तंजानिया में अमरीकी सफारत खानों पर हमले शामिल हैं। इन हमलों में तकरीबन 250 लोग मारे गए थे, जिनमें कई अमरीकी सिपाही थे। अमरीकी इंटेलिजेंस ने इस साल के शुरू में मालूम किया था कि जवाहिरी का खानदान काबुल में है। बाइडन ने कहा कि इस हमले में कोई दूसरा हलाक नहीं हुआ। जवाहिरी इजिप्ट से ताल्लुक़ रखने वाला एक सर्जन था, जिसके सर पर $25 मिलियन इनाम रखा गया था। अमरीका का कहना है कि जवाहिरी ने 11 सितंबर के हमलों में तालमेल किया था। अमरीका में होने वाले 9/11 हमलों में तकरीबन 3000 लोग हलाक हुए थे। खबरों में कहा गया कि जवाहिरी को हलाक करने के लिए किए गए ऑपरेशन में जिस ड्रोन का इस्तेमाल किया गया, उसने मिडल ईस्ट के एक मुल्क से उड़ान भरी थी और पाकिस्तान के आसमान से होता हुआ वो अफगानिस्तान पहुंचा था। सोर्सेस ने बताया कि जिस जगह से इस ड्रोन ने उड़ान भरी वो UAE हो सकता है। तालिबान ने बताया है कि अमेरिका के हमले में हक्कानी खानदान का कोई रुकन हलाक नहीं हुआ। इस तरह बाज़ गोशों में सामने आने वाली रिपोर्ट्स को रद्द कर दिया गया।
طالبان نے ظواہری کا نام لیے بغیر کنفرم کیا کہ کابل میں حملہ ہوا ہے۔ طالبان نے اس حملے کی مذمت کی اور اسے عالمی اصولوں کی خلاف ورزی قرار دیا۔ یہ حملہ کابل کے شیرپور علاقے میں کیا گیا۔ یہ ایک سفارتی علاقہ ہے جہاں کئی طالبان لیڈرز رہتے ہیں۔ طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے کہا کہ ایسی کارروائیاں 20 سال کے ہمارے ناکام تجربوں کا نتیجہ ہے اور یہ افغانستان، خطے اور امریکہ کے مفادات کے خلاف ہے۔ طالبان نے اس کارروائی کو دوحہ سمجھوتے کی خلاف ورزی قرار دیا۔ یہ کارروائی امریکہ کے اس دعوے کے مطابق ہے کہ وہ افغانستان میں اپنی فوجی موجودگی کے بغیر بھی اس ملک سے لاحق خطرات سے نمٹ سکتا ہے۔ امریکہ کے سیکریٹری آف اسٹیٹ اینٹونی بلنکن نے ایک بیان میں کہا کہ کابل میں ظواہری کی موجودگی سے دوحہ سمجھوتے کی خلاف ورزی ہوتی ہے۔ طالبان نے دنیا کو یقین دلایا تھا کہ وہ افغان زمین کا استعمال دہشت گردوں کو کرنے نہیں دیں گے۔ امریکہ اور طالبان نے 2020 میں اس سمجھوتے پر دستخط کیے تھے، جس کی وجہ سے امریکہ افغانستان سے باہر نکلا تھا اور طالبان نے افغانستان پر قبضہ کر لیا تھا۔ بلنکن نے کہا کہ افغانستان نے القاعدہ لیڈر کو پناہ دی، طالبان نے افغان عوام سے دغا کی اور خود دنیا کے ساتھ معمول کے تعلقات کے لیے اپنی خواہش کی خلاف ورزی کی ہے۔ ظواہری کی عمر 71 سال تھی، وہ دنیا کے موسٹ وانٹڈ لوگوں میں سے ایک تھا۔ بائیڈن نے کہا کہ میں نے اس آپریشن کی اجازت دی۔ اسامہ بن لادن کو امریکی اسپیشل فورسز نے پاکستان کے ایبٹ آباد میں 2011 میں ہلاک کیا تھا، جس کے بعد ظواہری نے القاعدہ کی باغ ڈور سنبھالی تھی۔ ظواہری کا تعلق قاہرہ سے ہے، بعد میں وہ یورپ گیا اور پھر سوڈان اور افغانستان میں القاعدہ کے لیے اسامہ بن لادن کے ساتھ مل کر کام کیا۔ 9/11 حملوں کے بعد ظواہری پر $25 ملین کا انعام رکھا گیا تھا۔ سعودی عرب نے القاعدہ لیڈر ایمن الظواہری کی ہلاکت پر خوشی کا اظہار کیا ہے۔ سعودی پریس ایجنسی SPA نے وزارت خارجہ کے حوالے سے کہا کہ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے مل کر عالمی کوششیں کرنے کی ضرورت ہے اور ان کوششوں کو مضبوط کرنا چاہیے۔ سعودی عرب نے کہا کہ ظواہری ایک اہم دہشت گرد لیڈر ہے اور اس کی ہلاکت سے امریکہ، سعودی عرب اور دوسرے ملکوں میں دہشت گردی کے آپریشنز کا منصوبہ ساز ختم ہوا ہے۔ اس کی سازشوں اور منصوبوں سے کئی ملکوں اور مذہبوں سے تعلق رکھنے والے ہزاروں لوگ ہلاک ہوئے تھے، جن میں سعودی شہری بھی شامل ہیں۔ اسرائیلی فوج نے جنین کیمپ میں ایک دھاوا کرتے ہوئے ایک فلسطینی نوجوان کو ہلاک کر دیا۔ بتایا گیا کہ اس کارروائی کے دوران اسلامی جہاد کے ایک سینئر لیڈر کو گرفتار کیا گیا۔ اس لڑکے کی پہچان 17 سالہ دیرال الکفرینی کی حیثیت سے کی گئی ہے۔ یہ واقعہ پیر کی رات پیش آیا۔ زخمی ہونے کے بعد اس لڑکے کو جنین کے سرکاری ہاسپٹل لایا گیا، جہاں اسے مردہ قرار دیا گیا۔ فلسطین کی وزارت صحت نے بتایا کہ ایک دوسرے فلسطینی کو بھی گولی لگی ہے اور وہ ہاسپٹل میں شریک ہے۔ اس کارروائی کے دوران اسلامی جہاد کے لیڈر باسم السعدی کو گرفتار کیا گیا۔ اس کے ساتھ ان کے داماد کو بھی گرفتار کیا گیا۔ اس دوران اسلامی جہاد کی فوجی شاخ القدس بریگیڈ نے چوکسی کا اعلان کیا ہے۔ اسرائیلی فوج نے ایک بیان میں کہا کہ اس نے شک کی بنیاد پر 2 لوگوں کو گرفتار کیا ہے اور ان سے پوچھ تاچھ کی جا رہی ہے۔ حماس نے کہا کہ جنین میں اسرائیل کی جارحیت سے مزاحمت اور تیز ہوگی۔ حماس نے ایک بیان میں کہا کہ جنین کے خلاف ظالمانہ جارحیت اور سینئر اسلامی جہاد لیڈر باسم کی گرفتاری اور ان پر حملے سے مزاحمت اور تیز ہوگی اور قابض طاقت اور آبادکاروں کے خلاف ہر جگہ مقابلہ کیا جائے گا۔ حماس نے بہادری اور ثابت قدمی کے مظاہرے کے لیے جنین کے عوام کی تعریف کی۔ عراق کے بزرگ شیعہ لیڈر سید عمار الحکیم نے ملک میں سیاسی بحران کو حل کرنے کے لیے بات چیت کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ مقتدر صدر کے حامیوں نے پارلیمنٹ پر ہلہ بول دیا ہے اور وہاں پر دھرنا دے رہے ہیں، جس کی وجہ سے حکومت بنانے کا عمل رکا ہوا ہے۔ نیشنل وزڈم کولیشن کے چیف سید عمار الحکیم نے کہا کہ وہ احتجاجیوں سے امن کی اپیل کرتے ہیں۔ انہوں نے احتجاجیوں سے کہا کہ وہ سرکاری اداروں، جائیدادوں اور قانون کا احترام کریں اور سماج کے امن، سلامتی اور استحکام کو خطرے میں نہ ڈالیں۔ یوکرین کی بندرگاہ سے اناج کا پہلا جہاز ترکی پہنچ گیا ہے۔ اناج کے ایکسپورٹ کے لیے یونائیٹڈ نیشنز اور ترکی کی کوششوں سے رشیا اور یوکرین کے درمیان سمجھوتا ہوا ہے۔ اس دوران بتایا گیا کہ رشیا کے صدر ولادیمیر پوٹین اور ترکی کے صدر طیب ایردوان کے درمیان جمعے کو بات چیت ہوگی، جس میں اناج کے ایکسپورٹ اور دوسرے معاملات پر بات چیت کی جائے گی۔ یوکرین جنگ کی وجہ سے کئی ملکوں میں فوڈ کرائسس پیدا ہوا ہے۔ امید کی جا رہی ہے کہ یوکرین کی بندرگاہوں سے اناج کا ایکسپورٹ بحال ہونے کے بعد دنیا کے کئی ملکوں میں ضروری چیزوں کی سپلائی کے تعلق سے صورتحال بہتر ہوگی۔
रशिया ने यूक्रेनी फौज की एक बटालियन को दहशतगर्द करार दिया है। रशिया की एक अदालत ने यह फैसला सुनाया। इस बटालियन का नाम एजो बटालियन है, जिसकी बुनियाद कट्टर कौम परस्ती और नजरियाती दहशतगर्दी पर है। यह फैसला एक ऐसे वक्त सामने आया है जब यूक्रेन और रशिया के दरमियान जंग अपनी इंतहा पर है। अमरीकी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स की स्पीकर नैन्सी पेलोसी ताइवान के दौरे पर अटल हैं और अब से कुछ देर बाद वो ताइवान पहुंच सकती हैं। इससे चाइना काफ़ी नाराज़ है और धमकी दी है कि इस दौरे के लिए अमरीका को नतीजे भुगतने पड़ेंगे। व्हाइट हाउस ने नैन्सी पेलोसी के इस दौरे की तायद नहीं की है, लेकिन ये कई दहाओं में किसी आला अमरीकी ओहदेदार का ताइवान में पहला दौरा होगा। नैन्सी पेलोसी अमरीकी हुकूमत में तीसरी ताकतवर ओहदेदार हैं। वो लंबे अरसे से चाइना की मुखालिफ रही हैं। चाइना ने कहा है कि अमेरिका को इस दौरे की कीमत चुकानी पड़ेगी। चाइना ताइवान पर अपना दावा पेश करता है। नैन्सी पेलोसी एशिया के दौरे पर हैं। उन्होंने मलेशिया का दौरा किया। वो अक्सर चाइना की कम्युनिस्ट हुकूमत और उसके इंसानी हुकूक रिकॉर्ड पर तनकीद करती रही हैं। बीजिंग की वार्निंग के बावजूद उन्होंने ताइवान के दौरे का फैसला किया। अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने नैन्सी पेलोसी के ताइवान दौरे पर फिक्रमंदी का इजहार किया। बीजिंग ने कहा है कि चाइना इस दौरे की हसासियत के बारे में अमेरिका के साथ रब्त में है। इस दौरे के लिए अमेरिका जिम्मेदार होगा और चाइना के सिक्योरिटी मफादात को नज़रअंदाज करने पर अमेरिका को कीमत चुकानी पड़ेगी। ताइवान की वजारत दिफा ने कहा कि उसकी फ़ौजें किसी भी ख़तरे से निमटने के लिए तैयार हैं। रस्मी तौर पर अमेरिका के ताल्लुकात चाइना के साथ हैं, ताइवान के साथ नहीं है, लेकिन इसके बावजूद किसी न किसी शक्ल में ताइवान के साथ उसके मजबूत रिश्ते हैं। रशिया ने इल्ज़ाम लगाया है कि नैन्सी पेलोसी का दौरा खित्ते का इस्तेहकाम मुतासर करने वाली कार्रवाई है। रशिया मौजूदा जियोपॉलिटिक्स में चाइना का एक अहम इत्तेहादी है। अमेरिका की रियासत केंटकी में सैलाब से मरने वालों की तादाद 37 हो गई है और सैकड़ों लोग लापता हैं। मरने वालों में कम से कम 6 बच्चे हैं, जिनमें 4 भाई बहन हैं। केंटकी की गवर्नर ने कहा कि मरने वालों की तादाद और ज़्यादा हो सकती है। 12,000 से ज़्यादा घरों में बिजली नहीं है। सैकड़ों घर सैलाब से मुतासर हैं। कई जगह सड़कों, पुलों और इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुँचा है और उनकी मरम्मत के लिए कई मिलियन डॉलर लगेंगे। गवर्नर ने बाज़ इलाकों का दौरा किया और कहा कि उन्होंने देखा कि कई घर बह गए हैं और स्कूल तबाह हो गए हैं। यह इलाके में कई दहाकों का सबसे बदतरीन सैलाब है। सदर बाइडेन ने सैलाब को एक बड़ा सानहा करार दिया और मरकजी हुकूमत की तरफ से हर मुमकिन मदद का यकीन दिलाया। यूनाइटेड नेशंस के चीफ एंटोनियो गुटेरेस ने वार्निंग दी है कि दुनिया न्यूक्लियर तबाही से एक कदम की दूरी पर है। उन्होंने एनपीटी समझौते का जायजा लेने के लिए होने वाली मीटिंग के मौके पर ये बात कही। इस मौके पर अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंटनी ब्लिंकन ने भी ऐसी ही वार्निंग दी और रशिया, ईरान और नॉर्थ कोरिया की सरगर्मियों का हवाला दिया और इन मुल्कों को गैर जिम्मेदाराना और ख़तरनाक करार दिया। ये मीटिंग 26 अगस्त तक जारी रहेगी, जिसका मकसद अगले कदम के ताल्लुक से इत्तफाक़ राय पैदा करना है। एनपीटी समझौते पर हर 5 साल में जायज़ा लिया जाता है और एनपीटी समझौते का ये जायज़ा 2020 में होना था, लेकिन कोविड-19 वबा की वजह से इसे मुलतवी किया गया था। अमेरिका ने ईरान के खिलाफ नई पाबंदियां लगाई हैं, जिसके बाद ईरान ने जवाबी कदम उठाया है और सेंट्रीफ्यूज में गैस भरनी शुरू कर दी है। इन पाबंदियों के तहत ईरानियों और उन अमरीकियों पर रोक लगाई जाएगी जो ईरानियों के साथ डील करते हैं। ईरान न्यूक्लियर डील के ताल्लुक से गैर यकीनी पाई जाती है। फिलहाल न्यूक्लियर डील बहाल करने के लिए बातचीत रुकी हुई है। ईरानी हुकूमत के तर्जुमान ने कहा कि न्यूक्लियर डील अब भी मुमकिन है, लेकिन इसके लिए अमेरिका को हकीकत पसंद रवैया अख्तियार करना चाहिए। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान के बयान के बाद ईरान के वज़ीर ख़ारजा हुसैन आमिर अब्दुल्लाहियान ने कहा कि अमेरिका की नई पाबंदियों के जवाब में ईरान नए सेंट्रीफ्यूज में गैस भर रहा है। उन्होंने कहा कि अमेरिका ने ईरानियों पर एक ऐसे वक्त पाबंदियां लगाई हैं जब ईरान तबाहकुन सैलाब से दो चार है। उन्होंने कहा कि जदीद सैकड़ों सेंट्रीफ्यूज में गैस भरी जा रही है। इसका यह मतलब है कि ईरान न्यूक्लियर समझौते की एक और खिलाफ वर्जी कर रहा है। पहले से ही ईरान यूरेनियम की अफजूदगी की सतह बढ़ा चुका है और कई न्यूक्लियर साइट्स पर से इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के कैमरे हटा दिए गए हैं। इंडिया में मंकी पॉक्स के केसों की तादाद बढ़कर 8 हो गई है। वजीर सेहत मनसुख मंडाविया ने ये बात बताई। दिल्ली में मंगल को एक और केस पाया गया।
قومی دارالحکومت میں یہ اب تک کا تیسرا کیس ہے۔ انہوں نے راجیہ سبھا میں بتایا کہ 8 مریضوں میں سے 5 غیر ملکی سفر کا ریکارڈ رکھتے ہیں۔ منکی پاکس کا پہلا کیس 14 جولائی کو کیرلا میں پایا گیا تھا۔ ایک دن پہلے کیرلا حکومت نے کنفرم کیا تھا کہ ایک شخص کی موت ہوئی ہے جس کے نمونے پازیٹیو پائے گئے ہیں۔ اس طرح یہ انڈیا میں منکی پاکس سے پہلی موت ہے۔ دہلی حکومت نے 3 پرائیویٹ ہاسپٹل سے کہا ہے کہ وہ منکی پاکس کیسوں کے لیے آئسولیشن رومز بنائیں۔ وزیر صحت نے بتایا کہ منکی پاکس کوئی نئی بیماری نہیں ہے اور اس سے عوام کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ وزیر نے کہا کہ منکی پاکس کے کیسوں پر حکومت نظر رکھے ہوئے ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے مالدیپ کے صدر ابراہیم محمد سولی سے ملاقات کی۔ اس موقع پر انہوں نے انڈیا اور مالدیپ کے درمیان پارٹنرشپ، خطے میں امن و استحکام اور خوشحالی کے بارے میں غور کیا۔ مالدیپ کے صدر انڈیا کے 5 دن کے دورے پر ہیں۔ دونوں لیڈرز نے آپسی تعلقات اور الگ الگ شعبوں میں تعاون کے بارے میں بات چیت کی۔ بات چیت کے بعد ایک بیان جاری کیا گیا جس کے مطابق مودی نے کہا کہ انہوں نے 4000 ہاؤسنگ یونٹس بنانے کے ایک منصوبے کے بارے میں بات کی ہے۔ مالدیپ میں اس دورے کی مخالفت ہو رہی ہے، اس کے باوجود صدر نے انڈیا کا دورہ کیا۔ پارلیمنٹ میں مرکزی حکومت کی طرف سے ایجنسیوں کے غلط استعمال کے خلاف احتجاج کیا گیا جس کی وجہ سے کارروائی متاثر رہی۔ راجیہ سبھا میں شیو سینا ارکان نے مرکزی ایجنسیوں کے غلط استعمال کے مسئلے پر احتجاج کیا۔ چیئرمین وینکیا نائیڈو نے کانگریس، کمیونسٹ پارٹیوں، عام آدمی پارٹی اور شیو سینا کی طرف سے مختلف مسائل پر پیش کی گئی تحریکات التوا رد کر دیں۔ بعد میں قیمتوں کے مسئلے پر بحث ہوئی۔ لوک سبھا میں بھی ایک دن پہلے اس بارے میں بحث ہوئی تھی۔ مرکزی وزیر فائنانس نرملا سیتارمن نے ان اندیشوں کو رد کر دیا کہ انڈیا میں ریسیشن کی صورتحال پیدا ہوگی۔ دوسری طرف اپوزیشن نے ملک میں قیمتوں میں اضافے کے لیے مرکزی حکومت کی پالیسیوں کو ذمہ دار ٹھہرایا۔ وزیر فائنانس نے کہا کہ روپے کی کارکردگی دوسری کئی کرنسیوں سے کافی بہتر ہے اور اس کی قدر میں اضافہ ہو رہا ہے۔ سوالوں کے وقفے کے دوران انہوں نے کہا کہ ملک کی معاشی صورتحال بہتر ہے۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ بیک ویل کیک ہاؤس، ہم تیار کرتے ہیں خالص اپنے ہاتھوں سے ڈرائی فروٹس، پیور گھی اور نمبر 1 کوالٹی کے زعفران، پستہ، بادام، کاجو اور کھوئے سے تیار کیے گئے بیک ویل کے اسپیشل دم کے روٹ۔ ہندوستان میں پہلی مرتبہ شوگر فری اور گڑ کیسر روٹ تیار کرنے والے پہلے بیکرز، اپنے نام کی طرح کوالٹی میں بھی نمبر 1 ہے۔ سارے شہر کی پسند بیک ویل کیک ہاؤس، ٹوری چوکی، ایکس روڈ، حیدرآباد۔ ایمن الظواہری امریکی حملے میں ہلاک، کابل کے آبادی والے علاقے میں ڈرون کے ذریعے کارروائی، بائیڈن نے کیا اعلان۔ القاعدہ لیڈر کے خلاف آپریشن کے لیے ڈرون نے UAE سے اڑان بھری، پاکستانی آسمان سے ہوتا ہوا افغانستان پہنچا۔ طالبان نے کیا حملے کو کنفرم، کہا عالمی اصولوں اور دوحہ سمجھوتے کی خلاف ورزی ہے۔ نینسی پیلوسی تائیوان دورے پر اٹل، چائنا نے وارننگ دہرائی، کہا امریکہ کو نتیجے بھگتنے پڑیں گے۔ یوکرین بندرگاہ سے اناج کا پہلا جہاز ترکی پہنچ گیا، رشیا نے یوکرینی فوج کی بٹالین کو دہشت گرد قرار دیا۔ امریکہ نے ایران کے خلاف لگائی نئی پابندیاں، تہران نے جواب میں سینٹریفیوجز میں گیس بھرنی شروع کر دی۔ جنین ریفیوجی کیمپ میں اسرائیلی فوج کا دھاوا، فلسطینی نوجوان جاں بحق، اسلامی جہاد لیڈر کو گرفتار کر لیا گیا۔ امریکی ریاست کینٹکی میں سیلاب، مرنے والوں کی تعداد 37 ہو گئی، سینکڑوں لاپتہ۔ انڈیا میں منکی پاکس کیسوں کی تعداد 8 ہو گئی، وزیر صحت نے کہا نئی بیماری نہیں ہے، پریشانی کی ضرورت نہیں۔ یہ تھی آج کی خبریں۔ شجیع اللہ فراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔